अलबात अस्सलामु अलैकुम। मुझे यकीन है कि आपको पढ़ने में आसानी हो रही होगी। हम ख्वाजा मीर दर्द की पहली गज़ल पढ़ रहे हैं। जहाँ कहीं भी आपको मुश्किल पेश आए आप व्हाट्सएप में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सुबह 9 से लेके 11 बजे तक मैं ऑनलाइन होती हूँ। उस वक़्त आप में से जो भी सवाल पूछना चाहे बिला तकल्लुफ़ आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अज़ीज़ तालबात, ये ज़िंदगी मसाइब तौर तकालीफ का मजमूआ है। हमें कुरान में ज़िंदगी का फार्मूला बड़े वाज़ेह अल्फाज में बता दिया गया, इन्ना मअल उसरि युस्रा फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा। हर तंगी के साथ आसानी है, हर तंगी के साथ आसानी है। ये हालात जिनको आजकल हम फेस कर रहे हैं, यकीनन ये बहुत ज़्यादा देर नहीं चलेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल शामदे हाल रहा तो हम बहुत जल्द इन कैफियत से निकल जाएंगे और अपने कॉलेज के क्लासरूम्स में बैठ के हम अपनी उर्दू की इस किताब को मुकम्मल करेंगे। बहरहाल जब तक ये हालात व वाक़यात ये मामलात हैं, हम कोशिश करते हैं कि ऑनलाइन ही अपना सिलेबस मुकम्मल करें। आज हम गज़ल की मीर दर्द की गज़ल की पहली गज़ल के 6 और 7वें शेर की तशरीह अपने इस लेक्चर में करेंगे। मीर दर्द का शेर है, आह मालूम नहीं साथ से अपने शब रोज़ लोग जाते हैं चले सो ये किधर जाते हैं। आह ये अफसोस का कलमा है। उस वक़्त कहा जाता है जब किसी दुख, गम, परेशानी या तकलीफ़ का इजहार करना। शब रोज़ दिन रात को कहते हैं। और अपने इस शेर में मीर दर्द कहते हैं कि हमारे साथी दिन रात हमसे जुदा हो रहे हैं, लेकिन मैं नहीं जानता उनकी मंजिल कहाँ है। अज़ीज़ तालबात, मैंने आपको पहले भी बताया कि मीर दर्द की शायरी में उस वक़्त के माहौल का असर नुमाया है। दिल्ली उजड़ रहा था, 4 सू मौत का आलम था। मौत क्या है, मरने के बाद को लोग कहाँ जाते हैं, ये वो सवालात थे जिन्हें उस वक़्त के सूफियों और मुफक्करों को परेशान कर रखा था। ख्वाजा मीर दर्द ने भी अपने साथियों को दिन रात मरते हुए देखा और कब्र में उठते हुए देखा, तो उनके भी जहन में ये सवालात दिखाई कि आखिर मौत की वादी में क्या रखा है कि वहाँ से पलटकर कोई भी नहीं आता। कोई अब तक न समझा कि इंसान कहाँ जाता है आता है कहाँ से। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, कोई अब तक न ये समझा कि इंसान कहाँ जाता है आता है कहाँ से। इन सवालों का जवाब फलसफियों ने बहुत कोशिश की, दानश्वरों ने भी बहुत कोशिश की, लेकिन इस हकीकत से सिर्फ अंबिया ही पर्दा उठा सके कि मौत दर हकीकत एक वक्फा है आगे अबदी जिंदगी में जाने का। अंबिया कहते हैं, पहले तुम जमीन की पुश्त पर जिंदा थे, फिर तुम जमीन के पेट में जिंदा रहोगे। ये जिंदगी जो बहुत मुख्तसर तुम्हें मिली है, इसमें जो अमाल तुम करोगे मौत के बाद एक दिन मुकर्रर किया गया है, जिसको रोज़े क़यामत कहा गया है। उस दिन जो अमाल तुम इस दुनिया में करते रहे हो उनका हिसाब किताब होगा, और फिर उसके बाद जन्नत या जहन्नम तुम्हारी मंजिल होगी। ये अंबिया इकराम ने हमें मौत और मौत के बाद का क्या होता है ये रास्ता बताया। इसके बावजूद शोरा कराम कि हाँ ये तजस्सुस पाया जाता है
کہ آخر یہ زندگی کا اختتام کس طرف ہوتا ہے۔ خواجہ میر درد نے اپنے بہت سے اشعار میں اس حقیقت کی طرف اشارہ کیا۔ ایک شعر میں کچھ یوں کہتے ہیں: درد کچھ معلوم ہے یہ لوگ سب، کس طرف سے آئے تھے کدھر چلے۔ مختصر یہ کہ موت اختتام زندگی نہیں بلکہ شام زندگی ہے، اور اس کے بعد، اس شام کے بعد جو صبح طلوع ہوتی ہے، اس صبح کو کبھی شام نہیں ہوگی۔ یہ دنیاوی عارضی زندگی ہے۔ انسان اس زندگی کے ختم ہونے کے بعد جس زندگی میں داخل ہوگا، وہ ایک ایسی زندگی ہے جس کو کبھی بھی ختم نہیں ہونا۔ اقبال نے اس کیفیت کو یوں بیان کیا ہے: مرنے والے مرتے ہیں لیکن فنا ہوتے نہیں، یہ حقیقت میں کبھی ہم سے جدا ہوتے نہیں۔ چونکہ ہمیں قبر کی زندگی کا کوئی شعور نہیں، اس لیے ہم پریشان رہتے ہیں کہ رات دن کا ایک سرکل چلا ہوا ہے، جانے والے صرف اپنی یادیں چھوڑ جاتے ہیں، اور انسان جو ہے، ہمیں بالکل احساس نہیں ہوتا کہ یہ زندگی کس طرف سے آئی تھی اور کس طرف سے کو جا رہی ہے۔ در حقیقت دین اسلام میں واضح طور پر اس گتھی کو سلجھا دیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بہت سارے سوالات انسان کو الجھاتے رہتے ہیں۔ میر درد کو بھی یہی سوالات وہ اپنی شاعری میں مختلف حوالوں سے پوچھتے رہے۔ عزیز طالبات، خواجہ میر درد کی غزل کا آخری شعر ہے: تا قیامت نہیں مٹنے کا دل عالم سے، درد ہم اپنے عوض چھوڑے اثر جاتے ہیں۔ تا قیامت نہیں مٹنے کا دل عالم سے، درد ہم اپنے عوض چھوڑے اثر جاتے ہیں۔ دل عالم سے تا قیامت تک، عالم اس دنیا کے رہنے والے لوگوں کے دلوں سے۔ ہم درد کہتے ہیں، میں نے اپنی شاعری میں وہ باتیں بیان کر دی ہیں، اپنے ان جذبات و احساسات کو بیان کر دیا ہے کہ قیامت تک لوگوں کے دلوں پر یہ شاعری اثر کرتی رہے گی۔ اپنے اس شعر میں، اپنے اس آخری شعر، غزل کے آخری شعر میں، خواجہ میر درد نے اپنے فن کی عظمت اور کلام کی تاثیر کی ہمہ گیری اور افاقیت کو بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک دن آئے گا موت کا آئینی ہاتھ ہمیں دبوچ لے گا، لیکن میں نے اپنی زندگی میں، اپنی شاعری میں جو تجربات اور مشاہدات اپنے کلام میں سموئے ہیں، قیامت تک لوگ ان اشعار کو پڑھتے رہیں گے اور یہ باتیں ان کے جذبات و احساسات کو متاثر کرتی رہیں گی۔ ہم تو اس دنیا میں نہیں ہوں گے، لیکن ہمارا فن ہمیں زندہ رکھے گا۔ ہماری شاعری میں، درد کہتے ہیں، میری شاعری کا پیغام قیامت تک جاری و ساری رہے گا اور لوگ ہماری باتیں یاد کرتے رہیں گے۔
یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے، موت ایسی اٹل حقیقت ہے کہ ہر انسان جو اس دنیا میں آیا ہے اسے موت سے ہمکنار ہونا ہے۔ کچھ لوگ اپنی زندگی اس عالم میں گزارتے ہیں، وہ خدا کا راستہ اس طرح سے اختیار کرتے ہیں کہ ان کی زندگی ہمارے لیے ایک مثال بن جاتی ہے۔ میر درد کی شاعری، میر درد کی زندگی، وہ راستہ جو انہوں نے اپنے رب کی محبت میں اختیار کیا، بلا شبہ اپنی شاعری میں وہ جن باتوں کو کہہ گئے وہ قیامت تک نہیں مٹنے والی۔ ایک اور حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ادیب اور شاعر تو موت کے گھاٹ اتر جاتا ہے مگر اس کا فن لازوال ہوتا ہے۔ درد اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ زندگی کے جن حقائق اور تصوف کے جن معارف کو انہوں نے اپنی کلام میں ذکر کیا ہے، لوگ اسے پڑھتے رہیں گے اور قیامت تک لوگوں کے دلوں پر وہ باتیں اثر کرتی رہیں۔ عزیز طالبات، میں نے اس غزل کے شروع میں ماحول کا اثر انسانی شخصیت پر اس بات کو بیان کیا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں، ہمارے ارد گرد جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے، ہمارے جذبات و احساسات ان باتوں کے ساتھ، ان حالات و واقعات کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں۔ کبھی براہ راست یا ہم دوسری صورت میں کہیں گے انڈائریکٹ اور ڈائریکٹ، دونوں صورتوں میں ہمارے جذبات و احساسات متاثر ہوتے ہیں۔ درد کے ہاں وہ جو دہلی کے اجڑنے کا وہ جو موت کا عالم تھا، اس سے زندگی کے جو مصائب تھے، جو مشکلات تھیں، جو پریشانیاں تھیں، درد نے ان سے بچنے کے لیے خدا کا راستہ اختیار کیا، اور یہ راستہ در حقیقت عشق حقیقی کا راستہ تھا۔ درد نے اس عشق کے راستے میں جو جذبات و احساسات تھے اس کو اپنی شاعری کا موضوع بنایا۔ درد کے عہد کے یہ ایک بہت بڑا نام